وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرُ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ يَسِّرْ وَلَا تُعَسِّرْ وَتَمِّمْ بِالْخَيْرِ وَبِكَ نَسْتَعِينُ آمِين يَا إِلَهِي آمِين اللَّهُمَّ انْفَعْنَا بِمَا عَلَّمْتَنَا وَعَلِّمْنَا مَا يَنفَعُنَا وَزِدْنَا عِلْمًا اللهم ارني حقا حقا وارزقنا اتباعه وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه امين ثم امين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ آج ہم اپنے دورہ قرآن کا آغاز کریں گے دورہ قرآن کو اردو میں کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ایک دفعہ اس بابرکت مہینے میں ہم اپنی زبان میں یہ سمجھ سکیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخر ہمیں کیا احکامات دیے ہیں کیونکہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی ہے تو پھر ہم عمل کیسے کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو احکامات دیے ہیں ان کو سمجھنے کے لیے اس پہ عمل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمیں اس بات کا اندازہ ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کتنے ضروری ہیں اب ہم کوشش کریں گے کہ آسان اردو میں آپ کے سامنے قرآن پاک کو اردو میں پیش کر سکوں اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا پڑھنا اور آپ لوگوں کا سننا قبول کرے اب آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے کہ جب آپ لوگوں کو پہلا سپارہ ملے گا اسی طرح سے ایوری پارے کے وقت آپ اپنے جتنے بھی لو ونز ہیں اپنے گھر کے نوکر سے لے کے اپنے رشتہ دار اپنے دوست احباب سب تک یہ پیغام پہنچاتے رہیں تاکہ قیامت کے دن ہمارے لیے سفارش کرے گا اب ہم سب سے پہلے سورت فاتحہ سے آغاز کرتے ہیں کیونکہ سورت فاتحہ جو ہے یہ قرآن پاک کی پہلی سورہ ہے جس کے بارے میں ہمیں یہ پتا چلا کہ یہ سورہ جو ہے یہ ایک دعا ہے رائٹ ہم سب سے پہلے آغاز کریں گے سورت فاتحہ سے سورت فاتحہ کیا ہے یہ ایک آغاز ہے قرآن پاک کا اور شروع میں ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دعا سکھا دی کہ اس قرآن کو شروع کرنے سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ دعا کرو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں ہدایت دے دیں بالکل ویسے ہی جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جب جنت سے نکالا تھا تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کچھ کلمات سکھا دیے تھے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین تو آدم علیہ السلام نے وہی دعا پڑھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جب اپنے لیے مغفرت کی دعا کی تھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نبوت عطا کر دی تھی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے ہم سب کو ہدایت عطا کرے اور پھر سورۃ بقرہ آپ دیکھیے جب ہم پڑھیں گے تو اسی کا جواب ہمیں وہاں ملے گا کہ ہدایت جو ہم مانگ رہے ہیں وہ کیسے لوگوں کو ملے گی وہاں پہ جا کے انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل دیکھیں گے تو آئیے شروع کرتے ہیں سورۃ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے الحمدللہ رب العالمین سب کی سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو رب ہے تمام مخلوقات کا الرحمن الرحیم بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا مالک یوم الدین حاکم ہے انصاف کے دن کا ایاک نعبد و ایاک نستعین تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے ہم مدد مانگتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب ہم یہ دعا پڑھتے ہیں ہم جب یہ آیا پڑھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بعد کہتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان آدھا آدھا ہے کیونکہ پہلی تین آیات جو ہیں وہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہم بیان کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد کی تین آیات میں ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں ہدایت دے دے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ اب میرا بندہ مجھ سے جو مانگے گا میں اس کو عطا کروں گا تو ہمیں اس پورے قرآن پاک میں پھر یہ دیکھنا ہے کہ آخر کچھ لوگ ایسے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں پھر بھی ان کو ہدایت کیوں نہیں ملتی ہے الا ماشاءاللہ بہت سے لوگ تو ہدایت یافتہ ہیں تو ہمیں صرف اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ ہماری زندگی میں ہم نے اس قرآن کو کیسے اپلائی کرنا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ ہدایت دے ہمیں سیدھے راستے کی صراط الذین انعمت علیہم راستے پر ان کے تو فضل کرتا رہا جن پر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین اور نہ ان کے غصہ ہوتا رہا جن پر اور نہ گمراہوں کے راستے پر آمین سم آمین اب ہم کرتے ہیں آغاز انشاءاللہ سورۃ بقرہ کا بسم اللہ الرحمن الرحیم
شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. الف لام میم یہ حروف مقطعات ہیں, اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. ہمیں صرف یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تین حروف ہیں اور ہر حرف پہ ہم کو دس دس نیکیاں ملتی ہیں. الف لام میم ایک لفظ نہیں ہے بلکہ یہ تین حروف ہیں اور اس پہ ہمیں 30 نیکیاں ملتی ہیں. آپ ذرا سوچئے کہ جب ہم قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں تو ہم کتنی خیر سمیٹتے ہیں. الحمدللہ. اب دیکھیے, ذالک الکتاب لا ریب فی, یہ وہ کتاب ہے, ذالک الکتاب لا ریب فی, جس میں کوئی شک نہیں ہے, ھدی للمتقین, اور اس میں ہدایت کن کے لیے ہے؟ متقیوں کے لیے. اب ہمارے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو فرما دیا کہ یہ وہ کتاب ہے جو جس میں کوئی شک نہیں ہے اور اس میں ہدایت صرف متقیوں کے لیے ہے, تو کیا میں متقیوں میں ہوں یا نہیں ہوں؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ خود ہی سے اس کا جواب دیتے ہیں. الذین یؤمنون بالغیب, وہ لوگ جو یقین رکھتے ہیں, ایمان لاتے ہیں غیب پر, ویقیمون الصلاۃ, اور وہ نماز قائم کرتے ہیں, ومما رزقناہم ینفقون, اور جو رزق ہم نے دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ وہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اس پر جو نازل کیا گیا تمہاری طرف اور جو نازل کیا گیا تم سے پہلے, اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. اولئک علی ھدی من ربہم, یہی لوگ ہیں ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے. واولئک ھم المفلحون, اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. ان الذین کفروا, اب دیکھیے یہاں پہ آپ ایک بات غور کیجئے گا کہ قرآن کے شروع میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چار گروہوں کی بات کی. ابھی ہم نے جس کے بارے میں پڑھا وہ گروہ تھا جو فلاح پانے والے تھے, جو متقی تھے. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کافروں کی بات کی. صرف دو آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا بھی کفر کرتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو قرآن نازل ہوا تھا اس کا انکار کرتے ہیں, اور اس کے بعد کی جو آیات ہیں نا جو منافقین کی ہیں, آنیسٹلی یوں لگتا ہے کہ پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی ہے. کیونکہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان میں سے تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ہماری اپنی ذات میں بھی ہیں. ہم ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اندر اگر کوئی بھی ان میں سے ایسی چیز ہے جو منافقت کے لیول پہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اسے پاک کر دے. آمین سم آمین. کیونکہ منافق کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ درک میں ہوں گے, اور درک دوزخ کا ایک ایسی جگہ ہے جہاں سے دوزخ بھی پناہ مانگتی ہے. اللہ اکبر. ان الذین کفروا, بے یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یکساں ہے ان کے لیے, خواہ ڈرائے تو انہیں یا نہ ڈرائے انہیں, وہ ایمان نہیں لائیں گے. ختم اللہ علی قلوبہم, اور مہر لگا دی اللہ نے ان کے دلوں پر, ان کے کانوں پر, اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہے, اور ان کے لیے عذاب ہے بہت بڑا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا, اور لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور یوم آخرت پر, حالانکہ نہیں ہے وہ ایمان لاتے. يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا, دھوکہ دے رہے ہیں وہ اللہ کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے, جبکہ نہیں دھوکہ دے رہے وہ مگر وہ اپنے ہی آپ کو, اور وہ شعور نہیں رکھتے. فی قلوبہم مرضن, ان کے دلوں میں مرض ہے اور زیادہ کر دیا ان کا مرض اللہ نے, اور ان کے لیے عذاب ہے دردناک. قانو یک بما قانو یکسبون, اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, جب ان سے یہ کہا جاتا ہے لا تفسدوا فی الارض, کہ وہ زمین میں فساد نہ کرو, قالو کہتے ہیں انما نحن مصلحون, کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. الا خبردار, انہم بے شک, انہم ہم المفسدون, کہ یہی تو فساد کرنے والے ہیں. ولیکن لا یشعرون, لیکن وہ شعور ہی نہیں رکھتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ ایمان لے آؤ جس طرح ایمان لائے اور لوگ, کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائے جس طرح ایمان لے آئے ہیں بے وقوف, خبردار بلا شبہ یہی ہیں جو بے وقوف ہیں, لیکن یہ نہیں مانتے, یہ نہیں جانتے. وَإِذَا لَقُوا, اور جب یہ ملتے ہیں, الَّذِينَ آمَنُوا, ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہیں, تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے, اور جب وہ اکیلے ہوتے ہیں اپنے شیاطین کے پاس تو کہتے ہیں کہ بلا شبہ ہم تمہارے ساتھ ہیں, در حقیقت ہم ہنسی مذاق اڑایا کرتے ہیں ان کی. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ یستہزئ بہم, اللہ ہنسی کرتا ہے ان سے اور مہلت دیتا ہے انہیں کہ وہ اپنی سرکشی میں اندھے ہو رہے ہیں. اولئک
الذين اشتروا الضلالة بالهدى. یہی ہیں وہ لوگ جنہوں نے خرید لی گمراہی ہدایت کے بدلے میں, تو نہ کچھ نفع دیا ان کی تجارت نے اور نہ ہی وہ ہدایت یافتہ ہوئے. اور اب اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی اگزامپل دے رہے ہیں کہ ان کی مثال ہے جیسے مثال اس شخص کی جس نے جلائی آگ, پھر جب روشن کر دیا اس کے ارد گرد کے ماحول کو تو زائل کر دیا اللہ نے ان کے نور کو اور چھوڑ دیا ان کو اندھیروں میں کہ نہیں وہ کچھ دیکھ پاتے. سمن بکمن امیون فہم لا یجون, بہرے ہیں, گونگے ہیں, اندھے ہیں اور وہ نہیں لوٹ سکیں گے سیدھے راستے کی طرف. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا جیسے زور کی بارش آسمان سے جس میں ہو اندھیرے اور گرج اور بجلی کی چمک, اور ٹھونس لیتے ہیں اپنی انگلی اپنے کانوں میں کڑک کے سبب اور خوف سے موت کے, اور اللہ ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہے کافروں کو. یقاد البر کو یختف ابصارہم, کہ قریب ہے کہ بجلی کی چمک اچک لے جائے ان کی بصارت. جب بھی بجلی چمکی ان پر تو چل پڑتے ہیں اس میں, اور جب اندھیرا چھا گیا ان پر تو کھڑے رہ جاتے ہیں. اور اگر چاہتا اللہ تو زائل کر دیتا ان کی سماعت کو, ان کی بصارت کو, بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. یا ایھا الناس, اے لوگو, اعبدوا ربکم, اپنے رب کی عبادت کرو. دیکھیں یہ پہلا حکم آ گیا قرآن پاک میں کہ اے لوگو, یہ نہیں کہا یا ایھا الذین آمنوا, تمام انسانیت کو اللہ سبحانہ تعالیٰ پکار رہے ہیں کہ اے لوگو عبادت کرو اپنے رب کی جس نے پیدا کیا تم کو اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ, اور جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو پچھونا اور آسمان کو چھت, اور اس نے اتارا آسمان سے پانی پھر نکالے اس سے ہر طرح کے پھل جو ہے رزق تمہارے لیے. بس نہ بناؤ اللہ کا کوئی ہمسر, اور تم تو جانتے ہو. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا, اور اگر تم ہو شک میں اس کے بارے میں جو نازل فرمایا ہم نے اپنے بندے پر, تو بنا لو ایک صورت اسی طرح کی اور بلا لو اپنے مددگار اللہ کے سوا اگر تم سچے ہو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, اور اگر نہ ایسا کر سکو تو ہرگز نہیں کر سکو گے, تو ڈرتے رہو آگ سے وہ جس کا ایندھن ہے انسان اور پتھر. رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مِنْهُمْ, اور جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اب دیکھیں قرآن پاک میں جہاں پر بھی آمنو کا استعمال ہوا نا, لفظ کے ایمان والوں کا لفظ استعمال ہوا ہے, وہاں پہ عمل کا لفظ استعمال ہوا ہے کہ وہ عامل الصالحات, اور انہوں نے نیک عمل کیے. اور خوشخبری سنا دو ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال, کہ ان کے لیے جنتیں ہیں بہ رہی ہیں جس کے نیچے نہریں. جب بھی دیا جائے گا انہیں ان میں سے کوئی پھل کھانے کے لیے کہیں گے یہ وہی ہے جو دیا گیا تھا ہم کو اس سے پہلے, حالانکہ دیا گیا تھا ان کو اس سے ملتا جلتا, اور ان کے لیے اس میں بیویاں ہوں گی پاکیزہ اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے. بے شک اللہ نہیں شرماتا کہ بیان فرمائے مثال کسی کی مچھر کی یا اس کی جو ہے اس سے بھی کم تر. بس وہ لوگ جو ایمان لائے سو وہ جانتے ہیں کہ یہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے, اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ کہتے ہیں کہ کیا ہے مراد اللہ کی اس مثال سے, گمراہ کرتا ہے وہ اس سے بہتوں کو اور ہدایت عطا کرتا ہے اس سے بہتوں کو, اور نہیں گمراہ کرتا اس سے مگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نافرمان لوگوں کو. دیکھیے ہم اکثر یہ بات کہتے ہیں نا کہ قرآن, اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اسی قرآن سے بہت سے لوگ ہدایت پائیں گے اور اسی قرآن سے بہت سے لوگ نافرمان ہو جائیں گے, تو ایسے کیسے ممکن ہے؟ دیکھیے بارش, اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی کو بارش سے تشبیہ دیتے ہیں, کیونکہ جب بارش برستی ہے وہ تو ایک جیسی برستی ہے نا. اٹ ڈپینڈ آن دا زمین کہ زمین کیسی ہے, وہ دل کی زمین کیسی ہے. اگر دل ہی پاک نہیں ہوگا تو وہ بارش برسنے والی جو ہوگی وہ زمین کچھ بھی نہیں اگائے گی. اب آپ دیکھیے ایک زمین وہ ہوتی ہے کہ جس پہ بارش برستی ہے تو وہ پھل پھول نکالتی ہے, ایک وہ زمین ہوتی ہے کہ جو بالکل چٹیل میدان کی طرح ہوتی ہے, بارش تو اس پہ بھی برستی ہے نا, تو اس پہ کوئی پانی بھی نہیں رکتا اور نہ ہی اسے کوئی فائدہ اٹھا سکتا ہے, نہ وہ پھل پھول نکالتی ہے. بالکل وہی مثال ہے یہاں پہ. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں, فرماتے ہیں وہ لوگ جو توڑ دیتے ہیں اللہ کے عہد کو بعد اس کے مضبوط کرنے کے, اور قطع کر دیتے ہیں اس رشتہ قرابت کو حکم دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس کا جوڑنے کا, اور فساد کرتے ہیں زمین میں, یہی لوگ ہیں نقصان اٹھانے والے. کیونکہ کفر کرتے ہو تم اللہ کے ساتھ, حالانکہ تھے تم بے جان, تو عطا کی اس نے تم کو زندگی, پھر وہی تم کو موت دے گا, پھر وہی تم کو زندہ کرے گا, پھر اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے. اور وہی تو ہے جس نے پیدا کیا
تمہارے لیے جو کچھ ہے زمین میں سب کا سب. پھر متوجہ ہوا وہ آسمان کی طرف تو ٹھیک ٹھیک بنایا اسے اس کو سات ان کو سات آسمان اور وہ ہر چیز سے باخبر ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةً. اور جب فرمایا تیرے رب نے فرشتوں سے یقیناً میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک خلیفہ, کہا انہوں نے کیا بنائے گا تو اس میں اس کو جو فساد برپا کرے گا اس میں اور بہائے گا خون, اور ہم تو تسبیح بیان کرتے ہیں تیری حمد کے ساتھ اور تقدیس کرتے ہیں تیری. فرمایا اس نے یقیناً میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. دیکھیے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غرور ہے. آپ یہ دیکھیے جب شیطان نے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہا تھا نا کہ مجھے مہلت دیں, میں تیرے بندوں کے آگے سے آؤں گا, پیچھے سے آؤں گا, دائیں سے آؤں گا, بائیں سے آؤں گا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا کہ جا تو مردود ہے, تو نے جو کرنا کر, لیکن میرے مومن بندوں کا تو کچھ نہیں بگاڑ سکتا. آج کبھی بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کسی حکم کی نافرمانی کرتے ہوئے یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم نہ مانتے ہوئے یہ سوچا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا شیطان کو, تو ہم نے پھر آگے سے کیا کام کرنا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہم فخر فیل کریں کہ میرے رب نے جو شیطان کو کہا تھا ہم وہی عمل کر رہے ہیں انشاءاللہ. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور سکھائے اس نے آدم کو نام سب چیزوں کے, پھر پیش کیا اس کو فرشتوں کے سامنے اور پھر فرمایا بتاؤ مجھے نام ان چیزوں کے اگر ہو تم سچے. کہا انہوں نے کہ پاک ہے تو, نہیں معلوم ہمیں اس کے سوا جتنا علم تو نے ہمیں بخشا ہے, بے شک تو علم والا ہے اور حکمت والا ہے. فرمایا اس نے اے آدم بتا ان کے نام ان چیزوں کے. سو جب بتائے اس نے ان کو نام ان چیزوں کے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کیا نہیں کہا تھا میں نے تم سے کہ بے شک میں جانتا ہوں غائب آسمانوں اور زمینوں کے اور جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور میں وہ بھی جانتا ہوں جو تم پوشیدہ رکھتے ہو. اور جب کہا ہم نے فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے, اس نے انکار کیا اور غرور کیا اور وہ ہو گیا کافروں میں سے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ. غور کیجئے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آدم اور اس کی بیوی حوا کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہم نے اے آدم رہو تم اور تمہاری بیوی جنت میں اور کھاؤ تم دونوں اس میں سے با فراغت جہاں سے تم دونوں چاہو اور نہ قریب جانا اس طرح کے ورنہ ہو جاؤ گے تم دونوں ظالموں میں سے. پھر پھسلا دیا دونوں کو شیطان نے. اب دیکھیں یہاں پہ اکثر آپ لوگ سنتے ہیں نا کہ لوگ کہتے ہیں جی حوا نے آدم کو کہا تھا کہ وہ پھل کھا دو تو اس لیے عورت کی غلطی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بالکل ایسا نہیں بتا رہے. قرآن کیا بتا رہا ہے کہ پھسلا دیا دونوں کو شیطان نے اس سے, پس نکلوا دیا دونوں کو اس میں سے تھے وہ دونوں جس میں رہتے اور ہم نے کہا اتر جاؤ تم ایک دوسرے کے دشمن ہو اور تمہارے لیے زمین میں ہے ٹھکانا اور آس اور سامان زندگی ایک مقررہ وقت تک. کہاں پہ؟ اس زمین میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب بھیجا آدم کو تو کہا کہ ایک مقررہ وقت تک تم زمین میں رہو گے اور تمہارا ٹھکانا بھی جو زمین میں ہے وہ ایک مقررہ وقت تک ہے اور پھر ہم نے واپس اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جانا ہے. یہاں پہ میں آپ کو ایک اور بھی بات بتا دوں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کتنی لمبی زندگی تھی. جب 40 سال کے ہوئے تو تب ان کو نبوت ملی اور پھر 950 سال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو زندگی دی تھی اور انہوں نے اپنی نبوت کا جو فرض تھا وہ پورا کیا تھا. پورے 950 سال تبلیغ کی تھی اور اس کے بعد جب کشتی جو اجودی پہاڑ پہ آ کے رکی تھی تو اس کے بعد بھی وہ 60 سال زندہ رہے تھے. جب ان کی جان قبض کرنے کے لیے فرشتہ آیا تو انہوں نے پوچھا کہ اے نوح جو سب سے لمبی زندگی پانے والے مستجاب الدعوات, آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ نے دنیا کو کیسا پایا؟ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مجھے بالکل ایسا لگا کہ جیسے کسی نے ایک گھر بنایا اور اس کے 2 دروازے ہیں, ایک دروازے سے انٹر ہوا اور دوسرے دروازے سے باہر نکل گیا. اب دیکھیں نوح علیہ السلام کی اتنی بڑی زندگی, اتنی لمبی زندگی, ہماری زندگیاں کیا ہے؟ ہم تو دنیا میں ایسے دل لگا کے بیٹھ گئے ہیں جیسے یہاں سے جانا ہی نہیں ہے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر سکھائے آدم کو اپنے رب سے کچھ کلمات, پھر توبہ قبول کی اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی, بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا اور بہت رحم کرنے والا تھا. جب آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا تھا نا, پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہی آدم کو کچھ کلمات سکھا دیے تھے جس سے انہوں نے توبہ کی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نبوت عطا کر دی. اکثر ہمارے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ شیطان نے بھی اللہ کا حکم نہیں مانا تھا تو یہاں پہ آدم علیہ السلام سے بھی غلطی ہوگی, انہوں نے حکم نہیں مانا. ایک کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جا تو مردود ہے اور دوسرے کو نبوت مل گئی. وجہ کیا تھی؟
وجہ یہ تھی کہ جب غلطی ہوئی تو اسی وقت آدم علیہ السلام نے توبہ کی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہم غلطیاں تو کرتے ہیں نا, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توبہ کی توفیق عطا کر دے. آمین سم آمین. اور اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ہم نے فرمایا اتر جاؤ یہاں سے تم سب, بس جب پہنچے تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت. ہدایت کہاں سے آئے گی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے. اب یہاں پہ دیکھیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ اب تو تم نے تو مجھے دیکھا تھا, جنت تم نے دیکھی ہے, اب جاؤ دنیا میں جو عمل کرو گے تو پھر آخر میں آ کے میں اس کا حساب لے لوں گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم دنیا میں اتر جاؤ اور ہدایت اب پھر میری طرف سے آئے گی. اسی لیے کوئی ایک لمحہ, کوئی ایک وقت ایسا نہیں تھا جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے رسول نہیں آئے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کتابیں آئیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہدایت کا پورے کا پورا بندوبست کیا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو جس نے پیروی کی میری ہدایت کی تو نہ ہوگا کچھ خوف ان پر اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. دیکھیے ڈپریشن کا علاج ہے کہ کوئی خوف نہیں ہوگا, کوئی غم نہیں ہوگا. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو, اللہ کی آیات کو جھٹلانا کیسا ہے؟ آپ دیکھیں پورا قرآن آپ پڑھیں گے نا تو آپ کو یہ بات بار بار ملے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ جنہوں نے میری آیات کو جھٹلایا. تو آیات کو جھٹلانا کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات نہ مانے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل نہ کیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہی لوگ اہل دوزخ ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اے بنی اسرائیل یاد کرو میری نعمت کو جو عطا کی تھی میں نے تم کو, اور پورا کرو مجھ سے کیا ہوا عہد, میں پورا کروں گا جو میں نے عہد کیا تھا تم پر, اور مجھ سے ڈرتے رہو اور ایمان لو اس کتاب پر جو میں نے نازل کی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, تصدیق کرتی ہے اس تورات کی جو تمہارے پاس ہے, اور نہ بنو اول منکر اس کے, اور نہ بیچو میری آیات کو تھوڑی قیمت پر, اور مجھ سے ڈرتے رہو, اور نہ ملاؤ حق کو باطل کے ساتھ, اور نہ چھپاؤ حق کو کیونکہ تم تو یہ جانتے ہو, اور قائم کرو نماز اور دیا کرو زکات, اور جھکا کرو جھکنے والوں کے ساتھ. کیا حکم دیتے ہو تم لوگوں کو نیکی کا اور فراموش کر دیتے ہو اپنے آپ کو, حالانکہ تم پڑھتے ہو کتاب کو, کیا نہیں تم سمجھتے؟ دیکھیے اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ ہم دوسروں کو تو بڑے آرام سے بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ غلط ہے وہ غلط ہے, لیکن اپنی ذات پہ اس کو عمل پہ نہیں لے کے آتے ہیں نا. یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, اور مدد لیا کرو صبر سے اور نماز سے. دیکھیے جب بھی زندگی میں کوئی امتحان آتا ہے نا تو فوراً نماز کے لیے کھڑا ہو جائے. فوراً اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ بتا دیا کہ کیا کرنا ہے, اس وقت صبر کے ساتھ اور نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ. اور بے شک یہ گراں ہے سوائے ان پر جو عاجزی کرتے ہیں, اور وہ لوگ جو یقین کیے ہوئے ہیں کہ وہ ملنے والے ہیں اپنے رب سے, اور یہ کہ وہ اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اے بنی اسرائیل یاد کرو میری نعمت کو جو عطا کی تھی میں نے تم کو, اور بے شک میں نے فضیلت بخشی تھی تم کو اہل جہاں پر. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا, اور ڈرو اس دن سے جب کام نہ آئے گا کوئی کسی کے کچھ بھی, اور نہ ہی قبول کیا جائے گا کسی سے کوئی سفارش قبول کی جائے گی, اور نہ ہی لیا جائے گا کسی سے معاوضہ, اور نہ ہی تم لوگ کوئی مدد کیے جاؤ گے. اللہ اکبر. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب نجات دی ہم نے تم کو آل فرعون سے, دیتے تھے وہ تم کو بدترین عذاب, قتل کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو اور زندہ رکھتے تھے تمہاری عورتوں کو, اور اس میں تھی آزمائش تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی. اب دیکھیں ان پہ کتنی بڑی آزمائش تھی نا. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ موسیٰ کی قوم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تم یاد کرو وہ وقت جب فرعون کے لوگ تمہارے بیٹوں کو مار دیتے تھے, قتل کرتے تھے, اور تمہاری بیٹیوں کو زندہ کرتے تھے, اور اتنا بڑا یہ عذاب تھا ان کے اوپر کیونکہ بیٹیوں کو کیوں زندہ رکھتے تھے, تاکہ ان سے وہ غلط کام کروائے, اور جتنے بچے پیدا ہوتے تھے وہ ان کو قتل کر دیتے تھے. یہ انشاءاللہ جہاں پہ سٹوری آئے گی میں یہ بھی آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گی. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یاد کروا رہے ہیں کہ تم پہ یہ وقت بھی آیا تھا, اور آج تم جب نافرمانی کر رہے ہو, جب تمہیں میں نے آزادی دے دی اسے, تو تم کیسے ایسے کر سکتے ہو؟ اور جب پھاڑ دیا ہم نے تمہارے لیے سمندر کو, پھر نجات دی ہم نے تم کو, اور غرق کر دیا ہم نے آل فرعون کو, اور تم تو دیکھ رہے تھے نا. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ تم اپنی آنکھ سے تم نے دیکھا کہ ان کے اوپر کیسا عذاب آیا, اور تمہیں اسی دریا سے
تم لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پار کرا دیا اور وہی دریا نے ان کو ڈبو دیا, تب بھی تم سمجھ نہیں رکھتے ہو. اور جب وعدہ کیا ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا, پھر بنا لیا تم نے معبود بچڑے کو اس کی غیر موجودگی میں, اور تم ظالم تھے. دیکھیں انہوں نے اپنی آنکھوں سے اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے باوجود پھر یہی ظلم کیا کہ شرک کرنا شروع کر دیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یہی یاد کرا رہے ہیں, پھر معاف کر دیا ہم نے تم کو اس کے بعد تاکہ تم شکر گزار بنو. اور جب دی ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرقان تاکہ تم ہدایت حاصل کرو. اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے, اے میری قوم بے شک تم نے ظلم کیا ہے اپنی جانوں پر, معبود بنا کر بچڑے کو, پس توبہ کرو اپنے رب سے اور اپنے پیدا کرنے والے سے توبہ کرو, پھر قتل کرو اپنی جانوں کو. اللہ اکبر, آپ یہ دیکھیں کہ ان کی توبہ کتنی بری تھی کہ اللہ اکبر, کہ ان کو حکم یہ ہوا تھا کہ جنہوں نے شرک کیا نا وہ سب ایک دوسرے کو قتل کر دیں. اور موسیٰ علیہ السلام ان کو یہاں پہ کیا پیغام دے, یہی بہتر ہے تمہارے حق میں تمہارے خالق کے نزدیک, پھر معاف کر دیا اس نے تمہیں, بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا بڑا مہربان ہے. دیکھیں ان کی معافی ہمیں تو کتنی آسانی ہے کہ توبہ کے 2 نفل پڑھ کے اور پھر جم جو کہ یا رب العالمین اس کے بعد میں یہ گناہ نہیں کروں گی. اور ان کی توبہ ذرا دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ سب ایک دوسرے کو جنہوں نے بچڑے کی پوجا کی اور شرک کیا ایک دوسرے کے قتل کرو, اور اس کے بعد ان کی معافی ہوئی کہ اب ان کو معاف کر دیا جائے گا آخرت میں. اور یہاں پہ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اور جب کہا تم نے اے موسیٰ ہرگز نہیں ایمان لائیں گے ہم تم پر حتیٰ کہ دیکھ لیں اللہ کو اعلانیہ, تو آ پکڑا تم کو کڑک نے اور تم دیکھ رہے تھے, پھر زندہ کر دیا ہم نے تم کو بعد تمہاری موت کے تاکہ تم شکر گزار بنو. اب یہ واقعہ تور کا ہے کہ وہاں پہ جب انہوں نے کہا تھا کہ کڑک آئی اور اس کے بعد سارے وہاں پہ فوت ہو گئے, حضرت موسیٰ جب اٹھے ہیں تو انہوں نے کہا کہ اللہ میں واپس آ کے کیا ان کو منہ دکھاؤں گا, تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو زندہ کر دیا تھا. یہ اسی واقعے کی یہاں پہ بیان کیا جا رہا ہے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں آیت نمبر 53 میں, اور سایہ کیے رکھا ہم نے تم پر بادل کا, اور اتارا ہم نے تم پر من و سلویٰ, کھاؤ پکیزہ چیزوں میں سے جو عطا فرمائی ہے ہم نے تم کو, اور نہیں کچھ بگاڑتے تھے وہ ہمارا بلکہ وہ کرتے تھے اپنی ہی جانوں پر ظلم. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ فرماتے ہیں وَإِسْكُلْنَا دْخُلُوا حَاضِحِلْ قَرْيَةَ, اور جب کہا ہم نے ان سے کہ داخل ہو جاؤ اس بستی میں, پھر کھاؤ اس میں سے جہاں سے چاؤ با فراغت, اور داخل ہونا دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے اور کہنا بخشش مانگتے ہیں, معاف کر دیں گے ہم تم کو اور تمہارے گناہوں کو, زیادہ عطا کریں گے ہم نیکیاں کرنے والوں کو. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم نے ان کو بھیجا تھا موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو, انہوں نے کہا کہ ہم کیسے جائیں گے وہاں پہ, کیونکہ یہ وہاں سے نکلے تھے نا, مصر سے نکلے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم جاؤ, اور لیکن جب تم وہاں پہ جاؤ گے تو تم نے کیا کہنا ہے کہ بخشش کی دعا کرتے ہوئے جانا ہے. تو انہوں نے کیا کیا تھا کہ وہ لفظ ہی چینج کر دیا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا تھا, اور مذاق اڑانا شروع کر دیا ایک دوسرے کا, اور بدل دیا ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا ایسے کلمات سے جو مختلف تھا اسے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا. پھر نازل کیا ہم نے ان لوگوں پر جنہوں نے ظلم کیا تھا عذاب آسمان سے بسبب اس کے کہ وہ نافرمانیاں کرتے تھے. اب جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا کہ جب تم وہاں جاؤ گے تو تم خطتن کہتے ہوئے اس بستی میں سے تم داخل ہونا, اس کا مطلب یہ تھا کہ معافی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگتے ہوئے, استغفار جیسے ہم اپنے عربی میں بولتے ہیں نا, استغفار کرتے ہوئے تم جانا. اب انہوں نے خطتن کہنا, انہوں نے جان بوجھ کے وہ ورڈ چینج کر دیا, وہ تھا کہ گندم, ایسے جیسے کہتے ہیں نا کھانے پینے کی چیزوں کے لیے, تو انہوں نے اس ورڈ کو مذاق بنا دیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ فرماتے ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے اللہ کے حکم کا مذاق بنایا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے فرمانوں کو معاف نہیں کرتے ہیں. اور جب پانی مانگا موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے تو کہا ہم نے کہ مارو اپنا سا پتھر پر, تو پھوٹ نکلے سے 12 چشمے, تو جان لیا ہر قبیلے کے لوگوں نے اپنا اپنا گھات, کھاؤ اور پیو اللہ کے دیوے رزق میں سے اور نہ پھرو زمین میں فساد کرتے ہوئے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی کرم جو اپنی رحمتیں ان پہ نازل کی تھی, اپنے انعامات یاد کروا رہے ہیں. اور جب کہا تم نے اے موسیٰ ہرگز نہیں صبر کر سکتے ہم ایک ہی کھانے پر, کیونکہ ان پہ من و سلوا نازل ہو رہا تھا. اب یہ حضرت موسیٰ کے پاس گئے اور جا کے کہا کہ اے موسیٰ ہم سے اب روز یہ کھانا نہیں کیا کھایا جاتا, اپنے رب سے دعا کرو, ان سے پوچھو کہ ہمیں ایسی چیزیں کھانی ہے جو سبزی ترکاری ہوگی. تو اسی کے بارے میں آگے آ رہا ہے کہ ہم ایک ہی کھانے پر
تو دعا کرو ہمارے لیے اپنے رب سے کہ پیدا کر دے وہ ہمارے لیے کچھ وہ نباتات جو اگتی ہیں زمین میں, اس کی ترکاری میں سے, اس کی ککڑی میں سے, اس کے گہوں گیہوں میں سے, اور اس کے مسور اور اس کے پیاز میں سے. کہا اس نے, کیا تم بدلنا چاہتے ہو اس چیز سے جو ادنا ہے اس چیز کو جو بہتر ہے؟ جا اتر کسی شہر میں اور پھر بے شک مل جائے گا تمہیں جو تم مانگتے ہو. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ اچھا تم شہر کی طرف چلے جاؤ اور وہاں جا کے تمہیں یہ سارا کچھ مل جائے گا. اور مسلط کر دی ان پر ذلت و متاجی اور گرفتار ہو گئے وہ غضب اللہ کے غضب سے. یہ اس لیے کہ وہ انکار کرتے تھے اللہ کی آیات کا. اب یہ جہاں جہاں بھی یہ لفظ آئے گا آپ یاد رکھیے گا کہ جتنا غضب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جس جس بھی قوم پہ ہوا وہ کیوں ہوا تھا؟ کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرنے والے تھے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکموں کا انکار کرنے والے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کی آیات سے انکار کرتے تھے اور قتل کر دیتے تھے نبیوں کو نحق. یہ اس لیے کہ نافرمانی کیے جاتے ہیں وہ اور حد سے بڑھتے ہوئے لوگ تھے. یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ جو یہودی ہوئے اور عیسائی اور صابی تھے, جو ایمان لائے اللہ پر یوم آخرت پر اور کیے نیک عمل, تو ایسے لوگوں کے لیے ان کا اجر ہے, ان کے رب کے پاس نہ خوف ہوگا ان کو اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. اب اس آیہ کی تفسیر جو ہے وہ میں نے ڈیٹیل میں انشاءاللہ اگر آپ کو سننا ہوگا تو آپ جا کے جو ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن اور تفسیر میں کرواتی ہوں اس میں آپ جا کے سنیے گا, کیونکہ ابھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم تھوڑے سے وقت میں جلدی جلدی ہم آیات کو سمجھ سکے تاکہ ہم اردو میں ایک دفعہ قرآن پاک کو اچھے سے سمجھ کے اس کو عمل میں ڈھال سکے. آمین سم آمین. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ, اور جب کر لیا ہم نے تم سے عہد, اٹھا کھڑا کیا تمہارے اوپر طور. اب دیکھیں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کامات آتے تھے نا, مانتے نہیں تھے. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوہ طور پہاڑ کو معلق کر دیا کہ پکڑو اللہ کی کتاب کو ورنہ یہ پہاڑ تمہارے اوپر گرا دیا جائے گا. تو تمہارے اوپر طور کو تھامے رکھو اس کتاب کو جو دی ہے ہم نے تم کو مضبوطی سے, اور یاد رکھو جو اس میں ہے تاکہ تم عذاب سے بچ سکو. اب دیکھیے انہی آیات کو اپنے اوپر لے کے دیکھیے کہ اس قرآن میں جو احکامات ہیں, اب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ پکڑو اس کتاب کو اور جو کچھ اس میں ہے لکھا ہوا اس کے مطابق عمل کرو. تو ہمیں جب پتہ ہی نہیں کہ اس کتاب میں لکھا ہوا کیا ہے تو ہم عمل کیسے کریں گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرے, توفیق مانگے کہ یا رب العالمین مجھے قرآن کو میری زبان میں سمجھنے کی توفیق عطا کر دے. آمین سم آمین. اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اور تم پھر گئے اس کے بعد, سو اگر نہ ہوتا فضل اللہ کا تم پر اور اس کی رحمت تو ہو گئے ہوتے تم خسارہ پانے والوں میں. اب آیت نمبر 65 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اور یقیناً تم جانتے ہو ان لوگوں کو جو حد سے تجاوز کر گئے تھے تم میں سے سب میں, اور کہا ہم نے ان سے کہ ہو جاؤ بندر ذلیل و خوار. اللہ اکبر. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ان کو سزا ملی تھی کس وجہ سے؟ کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے, ناحق نبیوں کو رسولوں کو قتل کرتے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو اور وہ سب کے دن میں جو ان کا دن تھا جس دن ان کو منع کیا گیا تھا کہ انہوں نے مچھلیاں نہیں پکڑنی ہے, یہ ان کا ایک امتحان تھا. تو اس دن کیونکہ ان کو منع کیا گیا تھا تو انہوں نے جو ہیلے بہانے کیے, اور وہ ایک دن پہلے سے وہ نیٹ جیسے ہوتی ہے وہاں لگاتے تھے اور کہتے تھے ہم تو اس دن نہیں پکڑتے, اور اگلے دن جا کے جو مچھلیاں ان میں رہ جاتی تھی پانی کیونکہ نیچے نکل جاتا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیوں جیسے ہوتا ہے نا کہ بہانے کرنا, تو کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ دلوں کے حال نہیں جانتے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو جانتے تھے نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو سزا کے طور پہ کہا کہ ان کہا کہ ہو جو بندہ ذلیل و خوار, تو بنا دیا ہم نے ان کو عبرت ان لوگوں کے لیے جو اس زمانے میں تھے اور جو ان کے بعد آنے والے تھے, اس نصیحت متقیوں کے لیے ہے. اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے کہ بے شک اللہ حکم دیتا ہے تم کو کہ ذبح کرو ایک گائے, وہ بولے کیا کرتے ہو تم ہم سے مذاق؟ کہا اس میں پناہ مانگتا ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کہ میں ہو جاؤں جاہلوں میں سے. کہا انہوں نے کہ دعا کر اب ہمارے لیے اپنے رب سے کہ بتائے وہ ہمیں کیسی ہو وہ. کہا اس نے کہ بے شک وہ فرماتا ہے
کہ وہ گائے نہ بوڑھی ہو نہ چھوٹی عمر کی ہو، جوان درمیانی ہو عمر کی ہو، سو کرو ایسا جیسا تمہیں حکم دیا۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایک حکم آ گیا کہ گائے ذبح کر دو۔ اب وہ سیدھے سیدھے گائے ذبح کر دیتے، آسانی ہو جاتی۔ اب جب انہوں نے اتنے سوال کیا، اچھا یہ بتاؤ رنگ کیسا ہو، یہ بتاؤ یہ حل جوتی ہو کہ نہیں، یہ بتاؤ یہ ایسی ہو، وہ اتنی مشکل ہو گئی کہ وہ گائے ملنا ہی مشکل ہو گیا تھا۔ اور یہی سبق اس میں ہے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم آ جائے نا، تو بس سمینا و اتانا کرنے والے بن جائے۔ جتنا زیادہ ہم پوچھتے ہیں نا، اچھا یہ کیوں، وہ کیوں، یہ کیوں ایسا ہوا، اتنی چیزیں ہمارے لیے مشکل ہو جاتی ہیں۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، کہا انہوں نے کہ پوچھو، دعا کرو ہمارے لیے اپنے رب سے کہ بتائے وہ ہمیں کہ کیسا ہو اس کا رنگ۔ کہا اس نے، بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے ہو زرد گہرے رنگ کی، اس کا رنگ دل خوش کر دیتا ہو دیکھنے والوں کے لیے۔ کہا انہوں نے پھر سے کہ دعا کر، پوچھ ہمارے لیے اپنے رب سے کہ بتائے وہ ہمیں کہ کیسی ہو وہ، بے شک گائے تو ہمارے لیے شک میں ہم ہو گئے ہیں کہ یقیناً ہم اگر چاہا اللہ نے تو ضرور کریں گے۔ کہا اس نے کہ بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ تو محنت کرنے والی ہو کہ جوتی ہو زمین کو، اور نہ پانی دیتی ہو کھیتیوں کو، صحیح سلامت ہو، نہ کوئی داغ ہو اس میں۔ کہنے لگے کہ اب لایا ہے تو درست بات، بس ذبح کیا انہوں نے اس کو، جبکہ نہ لگتا تھا کہ وہ ایسا کرنے والے ہیں۔ وَإِذْ قُلْتُمْ نَفْسًا، اور جب قتل کر دیا تم نے ایک شخص کو، پھر باہم جھگڑا کرنے لگے اس میں، حالانکہ اللہ ظاہر کرنے والا تھا اس کو جو تم چھپاتے تھے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ، تو کہا ہم نے کہ ضرب لگاؤ اس مقتول کو، اس گائے کے ایک کسی ٹکڑے سے، اس طرح زندہ کرتا ہے اللہ مردوں کو، اور دکھاتا ہے وہ تم کو اپنی نشانیاں تاکہ تم سمجھ جاؤ۔ پھر سخت ہو گئے تمہارے دل اس کے بعد، بس ہو گئے وہ جیسے پتھر یا پھر اس سے بھی سخت، اور بے شک پتھروں میں سے بھی ایسے ہیں کہ پھوٹ نکلتی ہیں ان میں سے نہریں، اور بے شک ان میں سے ایسے بھی ہیں کہ پھٹ جاتے ہیں پھر نکلنے لگتا ہے جن میں سے پانی، اور بے شک ان میں ایسے بھی ہیں کہ گر پڑتے ہیں خوف اللہ کے، اور نہیں ہے اللہ بے خبر اس سے جو تم کرتے ہو۔ اللہ حکم، دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ پتھر کی مثال دی ہے کہ پتھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے خوف سے پانی کی طرح بہہ نکلتے ہیں چشمے وہاں سے۔ اے انسان، تیرا دل کتنا پتھر ہو جاتا ہے کہ تو اللہ کے احکامات نہ مانے اور تب بھی تو چین سے بیٹھا رہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تو کیا امید رکھتے ہو تم کہ ایمان لے آئیں گے وہ تم پر، حالانکہ یقیناً ہے ایک گروہ ان میں سے جو سنتے ہیں کلام اللہ کا پھر بدل دیتے ہیں اسے، اور اس کے بعد جو کچھ وہ سمجھ چکے تھے اسے، اور وہ جانتے ہیں اس بات کو، وہ جانتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں لیکن ضد میں نہیں مانتے تھے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جب ملتے ہیں وہ ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، اور جب تنہا ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ تو کہتے ہیں کیا بتائی دیتے ہو تم ان کو وہ جو ظاہر فرمایا ہے اللہ نے تم پر تاکہ حجت قائم کریں وہ تم پر اس کے حوالے سے تمہارے رب کے سامنے، تو کیا نہیں تم سمجھتے، اور کیا نہیں وہ جانتے کہ اللہ جانتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو اس طرح کی باتیں کرے کہ کیا وہ نہیں جانتے کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ وہ چھپا ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں، اور ان میں ان پڑھ بھی ہیں کہ نہیں جانتے کتاب کو سوائے اپنی آرزوؤں کے، اور نہیں وہ مگر گمان سے کام لیتے ہیں، سو خراب بھی ہے ان لوگوں کے لیے جو لکھتے ہیں کتاب اپنے ہاتھوں سے، پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے تاکہ حاصل کرے اس کے اس قیمت تھوڑی سی، سو خرابی ہے ان کے لیے اس بنا پر جو لکھا انہوں نے اپنے ہاتھوں سے، اور خرابی ہے اس کے لیے اس بنا پر جو وہ کماتے ہیں۔ آیت نمبر 80 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّار، کہ وہ کہتے ہیں کہ ہرگز نہیں چھو سکے گی ہمیں آگ مگر چند دن گنتی کے، کہو کیا لے رکھا ہے تم نے اللہ کے پاس سے عہد، بس ہرگز نہیں خلاف کرے گا اللہ اپنے عہد کے، کیا کہتے ہو تم اللہ کے بارے میں وہ جو تم نہیں جانتے ہو، بلا کیوں نہیں، جس نے کمائی برائی اور گھیر لیا اس کو اس کے گناہوں نے، تو ایسے لوگ ہیں اہل دوزخ، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال، الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس میں شامل کر دے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالی فرماتے ہیں، وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور جب لیا ہم نے عہد بنی اسرائیل سے کہ نہ عبادت کرنا مگر اللہ کی، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہنا، اور رشتہ داروں اور یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ بھی، اور کہنا لوگوں سے اچھی بات،
اور قائم رکھنا نماز کو اور دیتے رہنا زکوٰۃ، پھر پلٹ گئے تم سوائے چند ایک کے، تم میں سے اور تم ہی تو ہو جو پھر جانے والے ہو. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور جب لیا ہم نے عہد تم سے کہ نہ بہانا خون آپس میں اور نہ نکالنا اپنوں کو ان کے گھروں سے، پھر اقرار کر لیا تم نے اور تم تھے ہی اس پر گواہ، پھر تم ہی وہ لوگ ہو جو قتل کر دیتے ہو اپنوں کو اور نکال دیتے ہو ایک گروہ کو اپنوں میں سے ان کے گھروں سے، چڑھائی کرتے ہو ان پر گناہ اور زیادتی سے، اور اگر آئیں وہ تمہارے پاس بطور قیدی تو چھڑا لیتے ہو ان کو فدیہ دے کر، حالانکہ وہ حرام تھا تم پر پہلے ان کو گھروں سے نکالنا. تو کیا ایمان لاتے ہو تم کتاب کے بعض حصے پر اور انکار کر دیتے ہو بعض پر؟ تو نہیں ہے سزا اس کی جو ایسا کرے تم میں سے کوئی سوائے رسوائی کے، دنیا کی زندگی میں بھی اور قیامت کے دن لوٹائے جائیں گے وہ سخت ترین عذاب کی طرف، اور نہیں ہے اللہ غافل اس سے جو کچھ تم کرتے ہو. اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا، یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے خرید لی دنیا کی زندگی آخرت کے بدلے میں، سو نہ کمی کی اللہ کی جائے گی ان کے عذاب میں اور نہ ہی ان کو کوئی مدد دی جائے گی. ولقد آتینا موسی الکتاب، اور بے شک عنایت کی تھی ہم نے موسیٰ کو کتاب، اور پے در پہ بھیجے تھے اس کے بعد رسولوں کو، اور عطا کی ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو کھلی نشانیاں، اور مدد دی ہم نے اس کو روح القدس سے، تو جب بھی آیا تمہارے پاس کوئی رسول اس کی طرف سے جس کو وہ تو جانتے تھے، تمہارے نفوس تو تم سرکش ہو گئے، بس ایک گروہ کو جھٹلا دیا تم نے اور ایک گروہ کو تم قتل کرتے تھے. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقالو، اور وہ کہتے ہیں قلوبنا غلف، کہ ہمارے دلوں پر غلاف ہے، نہیں بلکہ لعنت کر رکھی ہے ان پر اللہ نے ان کے کفر کے سبب، بس تھوڑا ہی ہے جس پر وہ ایمان لاتے ہیں. جب بھی آئی ان کے پاس کتاب اللہ کے پاس سے تصدیق کرتی ہوئی اس کی جو ان کے پاس ہے، تو وہ تھے اس سے پہلے کہ فتح مانگا کرتے تھے ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا، پھر جب آ پہنچا ان کے پاس وہ جس کو خوب پہچانتے تھے تو منکر ہو گئے اس سے، بس لعنت ہے اللہ کی کافروں پر. اب دیکھیں یہ لوگ جو یہود تھے، یہ مدینہ میں آ کر جب بسے تھے تو ان کا مقصد یہی تھا، کیونکہ ان کو یہ تھا کہ یہاں پہ کوئی ایک اللہ کی طرف سے رسول آئے گا. منع کیوں کیا انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے؟ کیونکہ ان کو یہ تھا کہ جو آخری رسول آئے گا وہ اسحاق علیہ السلام کی نسل میں سے آئے گا، کیونکہ انہی کی نسل میں سے ابھی تک سارے رسول آ رہے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بہت بری ہے وہ چیز کہ بیچ ڈالا انہوں نے جس کے بدلے اپنی جانوں کو، یہ کہ انکار کرتے ہیں اس کا جو نازل کیا اللہ نے ضد کی بنا پر، کہ نازل فرماتے ہیں اللہ اپنے فضل سے جس پر وہ چاہتا ہے اپنے بندوں پر، تو وہ کمال ہے غضب بلائے غضب، اور کافروں کے لیے عذاب ہے ذلت دینے والا. اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ ایمان لاؤ اس پر جو نازل فرمایا اللہ نے، تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائیں گے اس پر جو نازل کیا ہم پر، اور وہ انکار کرتے ہیں جو کچھ اس کے علاوہ ہے، حالانکہ وہ حق ہے، اور تصدیق کرتا ہے اس کی جو ان کے پاس ہے. کہہ دو کہ کیوں قتل کیا کرتے تھے تم اللہ کے نبیوں کو اس سے پہلے اگر تم ایمان والے ہو، اور یقیناً آیا تمہارے پاس موسیٰ کھلی نشانیوں کے ساتھ، پھر بنا بیٹھے تم بچڑے کو معبود اس کو جانے کے بعد، اور تھے ہی تم ظلم کرنے والے. اور جب لیا تھا تم نے ہم نے عہد تم سے اور اٹھا کھڑا کیا تھا ہم نے تم پر طور کو، تھامے رہو اس کو جو دیا ہے ہم نے تم کو مضبوطی سے، اور سنو، کہنے لگے سن لیا ہم نے اور نافرمانی کی ہم نے، اور رچ گیا تھا ان کے دلوں میں بچڑا ان کے کفر کے سبب. کہہ دو بہت برا ہے وہ حکم دیتا ہے تمہیں جس کا تمہارا ایمان، اور اگر تم ہو ایمان والے. کہہ دو اگر ہے تمہارے ہی لیے آخرت کا گھر اللہ کے نزدیک مخصوص سوائے دوسرے لوگوں کے، تو تمنا کرو موت کی اگر تم سچے ہو، اور ہرگز نہیں تمنا کرو گے اس کی کبھی بھی، بس سبب اس کے جو آگے بھیج چکے ہو اپنے ہاتھوں سے، اور اللہ خوب جانتا ہے ظالموں کو. اور یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور یقیناً پاؤ گے تم ان کو زیادہ حریص دوسرے لوگوں سے زندگی پر، اور ان لوگوں سے بھی زیادہ جنہوں نے شرک کیا، خواہشات کرتے ہیں ان چیزوں کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو لمبی عمر دے، خواہش کرتا ہے ان میں سے ہر ایک کاش کی عمر پائے وہ 1000 برس، حالانکہ نہیں وہ چھڑا سکتی ان کو عذاب سے، کہ ایسی عمر بھی اگر ان کو مل جائے، اور اللہ دیکھ رہا ہے اس کو جو وہ کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہہ دو کہ جو دشمن ہے جبریل کا، تو بے شک نازل کیا اس نے یہ تیرے دل پر اللہ کے حکم سے تصدیق کرتا ہوا اس کی جو تھا اس سے پہلے، اور ہدایت اور بشارت ہے ایمان والوں کے لیے. من کانا عدو للہ و ملائکتہ و رسلہ و جبریل و
می کالا فإن اللہ عدو للکافرین، اور جو دشمن ہوا اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا اور اس کے رسولوں کا اور جبریل اور میکائیل کا، تو یقینا اللہ دشمن ہے کافروں کا، اور بے شک نازل کی ہے ہم نے تمہاری طرف آیات جو واضح ہیں اور نہیں انکار کرتے ہیں مگر نافرمان، اور جب آیا ان کے پاس کوئی رسول اللہ کی طرف سے تصدیق کرتا ہوا اس کی جو ان کے پاس ہے، تو پھینک دیا ایک فریق نے ان لوگوں میں سے جنہیں دی گئی تھی کتاب، کتاب اللہ کو پیچھے اپنی پیٹھوں کے، گویا وہ جانتے ہی نہیں ہیں، اور پیروی کی انہوں نے اس کی جو پڑھا کرتے تھے شیاطین سلطنت میں سلیمان کی، حالانکہ نہیں کفر کیا سلیمان نے بلکہ شیاطین ہی کفر کرتے تھے، سکھاتے تھے لوگوں کو جادو، اور وہ جو نازل کیا گیا تھا دو فرشتوں پر بابل میں ہاروت اور ماروت پر، اور نہیں سکھاتے تھے وہ دونوں کسی کو جب تک نہ کہہ دیتے تھے کہ در حقیقت ہمیں آزمائش، تو نہ تم کفر کرو، تو وہ سیکھا کرتے تھے ان دونوں سے وہ جو کہ جدائی ڈالیں جس کے ذریعے سے درمیان میں مرد اور اس کی بیوی کے، اور نہیں وہ پہنچا سکتے تھے نقصان اس سے کسی کو مگر اذن سے اللہ کے، وہ سیکھتے تھے وہ کچھ جو نقصان ہی پہنچائے ان کو اور نہ وہ فائدہ دے انہیں، اور بے شک وہ جانتے تھے کہ جو خریدار ہوگا ایسی چیز کا تو نہیں اس کا آخرت میں کوئی حصہ، یقیناً بہت برا ہے وہ بیچ ڈالا انہوں نے جس کے عوض اپنی جانوں کو، کاش کہ وہ جانتے۔ اب یہاں پہ دیکھیے ہاروت ماروت کا جو قصہ ہے، ہم قرآن میں پڑھتے ہیں کہ وہ جادو سکھاتے تھے، اور اکثر ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے کہ یہ فرشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں بھیج دیا کہ وہ جادو سکھاتے تھے، تو ایکچولی آپ نے دیکھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ فرشتے جو تھے وہ آزمائش تھے اس قوم کی، اور وہ ان کو یہ بتاتے تھے کہ دیکھو ہم آزمائش ہیں، اگر تم نے یہ سیکھا تو تم کفر کرو گے اور آخرت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہوگا، اس کے باوجود وہ سیکھتے تھے، اور سیکھتے بھی کیا تھے کہ جس سے میاں بیوی کے درمیان میں جدائی ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ تو یہاں پہ یہی قصہ بیان ہوا ہے، اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 103 میں، اور اگر وہ ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو جو صلہ ملتا اللہ کے پاس سے وہ بہت بہتر تھا، کاش کہ وہ جانتے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا تقولوا راعینا، نہ کہو تم راعینا، اور کہا کرو انظرنا، اور خوب سن لو، اور کافروں کے لیے عذاب ہے دکھ دینے والا۔ بس پسند کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے، اور نہ ہی مشرکین کے نازل کی جائے تم پر کوئی خیر تمہارے رب کی طرف سے، اور اللہ خاص کر لیتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ جس کو چاہتا ہے، اور اللہ مالک ہے فضل عظیم کا۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 106 میں کہ نہیں منسوخ کرتے ہم کوئی آیت یا بھلا دیتے ہیں اسے تو لے آتے ہیں بہتر اس سے یا ویسی ہی، کیا نہیں تم جانتے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، کیا نہیں جانتے تم کہ یقیناً اللہ ہی کی ہے بادشاہت آسمانوں زمینوں کی، اور نہیں ہے تمہارا اللہ کے سوا کوئی دوست اور کوئی مددگار، کیا چاہتے ہو تم کہ سوال کرو اپنے رسول سے اسی طرح جیسے سوال کیے گئے موسیٰ سے اس سے پہلے، اور جس نے اختیار کیا کفر ایمان کے بدلے میں تو یقیناً وہ بھٹک گیا سیدھے راستے سے۔ چاہتے ہیں بہت سے لوگ اہل کتاب میں سے کہ کاش واپس پھیر دیں وہ تم کو تمہارے ایمان لانے کے بعد کفر میں، حسد کی بنا پر جو ان کے دلوں میں ہے، بعد اس کے جبکہ واضح ہو چکا ہے ان پر حق، تو معاف کر دو تم اور درگزر کرو یہاں تک کہ بھیج دے اللہ اپنا حکم، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 110 میں، اور قائم کرو نماز اور دیتے رہو زکات، اور جو کچھ آگے بھیجو گے تم اپنی جانوں کے لیے، کوئی بھلائی یا پالو گے تم اس کو اللہ کے پاس، بے شک اللہ اس کو جو تم کرتے ہو دیکھ رہا ہے، اور کہتے ہیں کہ ہرگز نہیں داخل ہوگا کوئی جنت میں مگر وہ جو ہوگا یہودی یا نصرانی، یہ ہے ان کی تمنائیں، کہہ دو کہ بے شک پیش کرو کوئی ایسی دلیل جو تمہارے پاس ہے اور تم سچے ہو، کیوں نہیں وہ جس نے جھکا دیا اپنا چہرہ اللہ کے حضور اور وہ ہو بھی نیکوکار، تو اس کے لیے اس کا اجر ہے اس کے رب کے پاس، اور نہیں خوف ایسے لوگوں کو اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ اور کہا یہودیوں نے نہیں ہے نصارہ کسی چیز پر، اور کہا نصرانیوں نے کہ نہیں ہے یہود کسی چیز پر، حالانکہ وہ پڑھتے ہیں کتاب، اور اسی طرح کہی ان لوگوں نے کہ نہیں جو علم رکھتے انہی کی جیسی بات، بس اللہ فیصلہ کر دے گا ان کے درمیان قیامت کے دن ان باتوں میں جو وہ کرتے تھے آپس میں اختلاف۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ومن اسلم، کہ کون ہے اس سے بڑا ظالم جو منع کرے اللہ کی مسجدوں میں کہ ذکر کیا جائے اس میں اس کے نام کا، اور کوشش کی جائے کرے وہ اس
کی ویرانی کے لیے یہ لوگ ہیں کہ نہیں تھا کچھ حق ان کو کہ داخل ہوں ان مسجدوں میں مگر ڈرتے ہوئے, ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور ان کے لیے آخرت میں بھی بڑا عذاب ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وللہ المشرق والمغرب, اور اللہ ہی کے لیے ہے مشرق و مغرب, تو جس طرف بھی منہ کرے سو اسی کی طرف ہے رخ اللہ کا, بے شک اللہ صاحب وسعت ہے اور وہ سب جانتا ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا, اللہ اکبر, اور کہا انہوں نے کہ رکھتا ہے اللہ اولاد, پاک ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے, بلکہ اسی کا ہے جو کچھ ہے آسمان و زمینوں میں, سب اسی کے فرما بردار ہے, پیدا کرنے والا ہے آسمان و زمینوں کا, اور جب فیصلہ کرتا ہے وہ کسی کام کا تو بس ارشاد فرماتا ہے کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے. اور کہا ان لوگوں نے کہ نہیں جو علم رکھتے کیوں نہیں کلام کرتا ہم سے اللہ, یا کیوں نہیں آتی ہمارے پاس کوئی نشانی, اسی طرح کہا کرتے تھے ان لوگوں میں سے جو اس سے پہلے تھے, انہی کی جیسی بات ملتے جلتے ہیں ان کے دل, بے شک بیان کر دی ہیں ہم نے نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں. آیت نمبر 119 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک بھیجا ہے ہم نے تم کو حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا, اور نہیں پوچھا جائے گا تم سے اہل دوزخ کے بارے میں. اور دیکھیے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو بھیجا ہے دنیا میں, کیوں بھیجا ہے؟ خوشخبریاں سنانے والا اور ڈرانے والا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہرگز نہیں راضی ہوں گے تم سے یہود اور نہ نصارہ یہاں تک کہ تم پیروی اختیار کر لو ان کے دین کی, کہہ دو بے شک اللہ کی ہدایت وہی اصل ہدایت ہے, اور اگر پیروی کی تم نے ان کی خواہشات کی اس کے بعد کہ آ چکا تمہارے پاس علم, تو نہ ہوگا تمہارا اللہ سے بچانے والا کوئی دوست اور کوئی مددگار. اللہ اکبر. اس آیت کو دوبارہ سے آپ سنیے گا کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کس طرح سے اتنا بلیک اینڈ وائٹ حکم ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کہ اگر تم نے ان کی پیروی کی, جو یہودی و نصارہ کی بات کر رہے ہیں نا, کہ اگر پیروی کی تم نے ان کی خواہشات کی اس کے بعد کہ آ چکا ہے تمہارے پاس علم, تو نہ ہوگا تمہارا مددگار اللہ سبحانہ تعالیٰ, اور نہ تمہارا وہ دوست کوئی ہوگا, اور نہ ہی تمہارا مدد کرنے والا بچانے والا. وہ لوگ دی ہم نے جن کو کتاب پڑھتے ہیں وہ اس کو جیسا حق ہے اس کے پڑھنے کا, یہی لوگ ایمان رکھتے ہیں اس پر, اور جو کفر کرے اس کا تو وہ ہے خسارہ پانے والا. اے بنی اسرائیل, یاد کرو میری نعمت کو جو عطا کی تھی میں نے تم کو, اور یہ کہ میں نے فضیلت بخشی تھی تم کو اہل عالم پر. اللہ اکبر. وَتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا, اور ڈرو اس دن سے جب نہ کام آئے گی کوئی شخص کسی شخص کے, اور نہ قبول کیا جائے گا کسی کا بدلہ, اور نہ ہی فائدہ دے گا اس کو کسی کی سفارش, اور نہ ہی مدد کیے جا سکیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب آزمایا ابراہیم کو اس کے رب نے چند باتوں سے, تو اس نے پوری کر دی, وہ فرمایا بے شک میں بناؤں گا تجھ کو لوگوں کا پیشوا, کہا اس نے اور میری اولاد میں سے بھی, فرمایا نہیں پہنچے گا میرا وعدہ ظالموں کو. اور جب بنایا ہم نے خانہ کعبہ کو اجتماع کی جگہ لوگوں کے لیے اور امن کی جگہ, اور حکم دیا کہ بنا لو مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ, اور حکم دیا ہم نے ابراہیم کو اسماعیل کو کہ پاک رکھنا تم دونوں میرے گھر کو طواف کرنے والوں کے لیے, اعتکاف کرنے والوں اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے. اور جب دعا کی ابراہیم نے, اے میرے رب بنا دے شہر کو امن والا, اور رزق عطا فرما اس کے رہنے والوں کو پھلوں میں سے, اور جو ایمان لائے ان میں سے اللہ پر اور یوم آخرت پر, فرمایا اس نے اور جس نے کفر کیا تو دوں گا میں سامان زندگی اس کو بھی تھوڑا, مگر پھر مجبور کر دوں گا اس کو دوزخ کے عذاب کی طرف, اور بری ہے وہ لوٹنے کی جگہ. جب اٹھا رہے تھے ابراہیم بنیادیں اس گھر کی اور اسماعیل علیہ السلام بھی, تو دعا کیے جاتے تھے کہ اے ہمارے رب قبول فرما ہم سے, بے شک تو سننے والا اور جاننے والا ہے. اے ہمارے رب, اور بنا دے ہم کو فرما بدار اپنا, اور ہماری اولاد میں سے بھی اٹھا ایک امت فرما بدار اپنی, اور دکھا ہمیں ہمارے طریقے عبادت, اور توبہ قبول فرما ہماری, بے شک تو توبہ قبول کرنے والا ہے, مہربان ہے. اب دیکھیے کہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کیا کر رہے تھے, خانہ کعبہ کی دیوار کھڑی کر رہے تھے, اور کس چیز کی توبہ کر رہے تھے, اس کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگ رہے تھے دعا کہ یا رب العالمین ہماری توبہ بھی قبول کرنا, اور بے شک تو توبہ قبول کرنے والا اور مہربان ہے. اور پھر دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب, اور مبعوث فرما ان میں ایک رسول انہی میں سے جو پڑھ کر سنایا کرے ان کو تیری آیات,
اور تعلیم دے ان کو کتاب کی اور حکمت کی اور تزکیہ کرے ان کا، بے شک تو ہی غالب حکمت والا ہے۔ دیکھیے کہ کب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی اور کتنے سال کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکل میں یہ دعا قبول ہوئی تھی، اور کون ہے جو انحراف کرے گا دین ابراہیم سے، بجز اس کے جو حماقت کرے اپنے آپ سے، اور بے شک منتخب کیا ہم نے اس کو دنیا میں، اور یقیناً وہ ہوگا آخرت میں صالحین میں سے۔ اور جب فرمایا اس سے اس کے رب نے کہ فرما بردار ہو جا، کہا اس نے فرما بردار ہو گیا میں اپنے رب العالمین کا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے جب اللہ کا حکم آ جائے تو ہم بھی سمینا و عطانا کرنے والے بن جائے۔ اور وصیت کی اس بات کی ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو اور یعقوب نے بھی کہ اے میرے بیٹوں، بے شک اللہ نے منتخب فرما لیا ہے تمہارے لیے دین، اور نہ تم ہرگز مرنا مگر جب تک کہ تم مسلمان نہ ہو۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیا تھے تم موجود اس وقت جب قریب آئی یعقوب کو موت، جب کہا اس نے اپنے بیٹوں سے کہ کس کی عبادت کرو گے تم میرے بعد، کہا انہوں نے عبادت کریں گے ہم تیرے معبود کی، اور معبود کی تیرے باپ دادا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق کے، اور جو معبود واحد ہے اور ہم اسی کے حکم بردار ہیں۔ یہ تھی ایک جماعت جو گزر چکی، اس کے لیے جو اس نے کمایا، اور تمہارے لیے ہے جو تم کماؤ گے، اور نہ پوچھا جائے گا تم سے ان کے بارے میں جو وہ کیا کرتے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہو جا یہودی یا نصارہ تو ہدایت پا جاؤ گے، کہہ دو نہیں، بلکہ دین ہے ابراہیم کا جو ایک اللہ کا ہو رہا تھا، اور نہ تھا وہ مشرکوں میں سے۔ کہو ایمان لائے ہم اللہ پر اور اس پر جو نازل کیا گیا ہماری طرف، اور اس پر جو نازل کیا گیا ابراہیم علیہ السلام کی طرف، اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور اس کی اولاد پر، اور اس پر جو دیا گیا تھا موسیٰ اور عیسیٰ کو، اور اس پر جو دیا گیا تھا نبیوں کو اس کے رب کی طرف سے، نہیں فرق کرتے ہم درمیان میں کسی ایک کے ان میں سے، اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اگر وہ ایمان لے آئے اس طرح جیسے ایمان لائے ہو تم اس پر، تو یقیناً وہ ہدایت پا گئے، اور اگر وہ انحراف کرتے ہیں تو در حقیقت وہی ضد پر ہے، تو کافی ہے تمہارے لیے ان کے مقابلے میں اللہ، اور وہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ آیت نمبر 138، اتنی خوبصورت یہ آیا ہے کہ صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ ونحن له عابدون، کہ رنگ اللہ کا اختیار کرو، اور کس سے زیادہ، اس سے بہتر کس کا رنگ ہو سکتا ہے، اور ہم اسی کی عبادت کرنے والے ہیں۔ اللہ سے دعا کریں کہ ہم اللہ کے رنگ میں رنگ جائیں، آمین سم آمین۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہو کیا جھگڑتے ہو تم ہم سے اللہ کے بارے میں، حالانکہ وہی ہے ہمارا رب اور تمہارا رب بھی، اور ہمارے لیے ہمارے اعمال اور تمہارے لیے تمہارے اعمال، اور ہم اسی کے لیے خالص ہیں۔ کیا کہتے ہو تم کہ بے شک ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور اس کی اولاد یہودی یا نصارہ، کہہ دو کہ کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ، اور کون ہے بڑھ کر ظالم اس سے جو چھپائے اس شہادت کو جو اس کے پاس ہے اللہ کی طرف سے، اور نہیں ہے اللہ غافل اس سے جو تم کرتے ہو۔ یہ تھی ایک جماعت جو گزر چکی، اس کے لیے ہے جو اس نے کمایا، اور تمہارے لیے ہے جو تم کماؤ گے، اور نہیں پوچھا جائے گا تم سے ان کے بارے میں کہ جو وہ کرتے تھے۔ اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ جو ہمارے آبا اجداد کر چکے ہمیں ان کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا۔ آج اگر ہم ان کی غلط رسومات پہ یا غلط طور طریقوں پہ چلیں گے تو ہم سے ہمارے بارے میں پوچھا جائے گا۔ کل کو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یا رب العالمین ہمارے آبا اجداد ایسے کرتے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں علم والا بنا دے، آمین سم آمین۔ اب اجازت دیجئے، پہلا پارا ہمارا ختم ہوا یہاں پہ، اب انشاءاللہ کل ہم دوسرا پارا کریں گے اور دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں کیا احکامات دیتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔